بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین آج ہم ایک انتہائی حساس موضوع پر بات کرنے چلے ہیں وہ ہے جنسی تعلیم کے حوالے سے تو آج کل جنسی تعلیم کا نام لے کر بہت سے فلاسفرز اور اسی طرح سے بہت سے ماہر جنسیات فہاشی اور بےحودگی بھی پھیلاتے ہیں اور ہم میں سے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین اسلام اس حوالے سے کوئی رہنمائی نہیں کرتا تو ہم اس حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے مفتی صاحب سے رہنمائی لیں گے مفتی صاحب السلام علیکم, علیکم, السلام علیکم. مفتی صاحب سب سے پہلے یہ بتائیں کہ دینی طبقہ خصوصاً یہ مدارس والے جنسی تعلیم کے مخالف کیوں ہیں دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ مدارس والے جنسی تعلیم کے خلاف ہیں اصل میں ویسٹ کے نا ڈبل سٹینڈرڈز ہیں لیبل کچھ ہوتا ہے عنوان کچھ ہوتا ہے اندر چیز کچھ اور نکلتی ہے تو یہ کہنا کہ جنسی تعلیم کے خلاف ہیں دینی ادارے یا دینی طبقات جنسی تعلیم کے خلاف ہیں یہ بالکل غلط ہیں جنسی تعلیم کی آڑ میں کو ایجوکیشن کے خلاف ہے جنسی تعلیم کی آڑ میں بے حیائی کے فروغ کے خلاف ہیں جنسی تعلیم کی آڑ میں خرافات اور ہم جنس پرستی کے خلاف ہیں تو جنسی تعلیم کا ایک بہت وسیع مفہوم ہے ایک بہت وسیع معنی ہے انسان سے متعلق جو بھی اس کی ڈیزائرز ہیں جس کو آج کل کے دور میں کہا جاتا ہے سیکس ایجوکیشن کہ جو بھی انسان کے اپنی ذاتی خواہشات ہیں ڈیزائرز ہیں اور جو انسان کی طبعی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے فطری طور پہ اندر رکھی ہیں اور جس کو انسان عام طور پہ عام مجالس میں عام محافل میں کہتے ہوئے ذرا سے جھجکتا ہے شرماتا ہے تو اس طرح کی باتوں کے اندر انسان کو آگاہی حاصل ہونا اس کو جنسی تعلیم سے تعبیر کیا جاتا ہے آپ جانتے ہیں آپ نے ماشاءاللہ درس نظامی کیا ہوا ہے کہ جنسی تعلیم کے اندر آتی ہے یہ چیز کہ انسان کو حالت جنابت کے مسائل معلوم ہوں کہ انسان کو اگر مثال کے طور پہ احتلام ہو جائے تو اس کو کیا کرنا ہے پاکی ناپاکی کے مسائل یہ بھی جنسی تعلیم کے ذمہ میں آتے ہیں ہمارے یہاں مدرسے کا ہر طالب علم تہارت کے مسائل اور اسی طرح پاکی ناپاکی کے مسائل اور اسی طرح انسان کو حالت جنابت کے مسائل یا انسان کو اس سے متعلق اور چیزیں کہ منی کا کیا حکم ہے مزی کا کیا حکم ہے ودی کا کیا حکم ہے اور اس کی کیا اطلاق ہوتا ہے عورتوں ہی کی جو مسائل है है مسائل, के خواتین کے متعلقہ مسائل بلکہ مردوں کو بھی پڑھائے جاتے ہیں عورتوں کو بھی پڑھائی جاتے ہیں عورتوں کے حیض و نفاس کے مسائل ان کے پیریڈس کے مسائل اور اس کے علاوہ ان کے جو ہے وہ عدت کے مسائل ان کے حمل کے پریگنسی کے مسائل اور اس سے ریلیٹڈ بہت سارے مسائل یہ بھی جنسی تعلیم کے ہی زمرے میں آتے ہیں تو بالکل اس کی تعلیم ہوتی ہے ہمارے اداروں کے اندر اور ایک بچہ جب میچور لیول پر آ جاتا ہے تو اس کے اندر خود بھی اس کے ادراک کی, کی صلاحیتیں ہوتی ہیں اور وہ اس تعلیم سے گمراہ بھی نہیں ہو پاتا تو اس لیے شریعت بھی ان کو بتاتی ہے قریب البلوغ جب ہو جاتے ہیں ہمارے یہاں جب درس نظامی کے اندر آتے ہیں تو بالکل ان کی لیول ایسا ہوتا ہے کہ وہ تیرہ چودہ پندرہ سال کے قریب ہوتے ہیں اور بلوغت کے ایام بھی ان کے اسی وقت سے شروع ہوتے ہیں اس سے پہلے پہلے ان تمام اسٹیجز سے ان تمام مسائل سے بچوں کو بچیوں کو آگاہ کرنا یہ ہر مدرسے کے اندر ہوتا ہے مسئلہ یہاں آتا ہے کہ لوگ سیکس ایجوکیشن کے نام کے اوپر جو خرافات پھیلا رہے ہیں خاص طور پہ ہمارا جو ایک لبرل طبقہ ہے جو نام تو ایجوکیشن کا لیتا ہے لیکن ان کا مقصد اس سے صرف اور ریانی کا فروغ کرنا ہے وہ چاہتے ہیں کہ اس کی آڑ لے کر ہم لوگ جو ہے وہ جو ہے کیا کہتے ہیں ہم جنس پرستی کو فروغ دیں اس کی آر لے کر ہم جو ہے کو ایجوکیشن مردوں عورتوں کے اختلاط کو فروغ بالکل اسی طرح یہ ایسا ہی ہے جیسے کہ آپ جو ہے وہ شراب کی بوتل کے اوپر زمزم کا لیبل چپکا کر جو ہے وہ اس کو جو ہے پینے کی کوشش کریں اس سے شراب زمزم نہیں بن جائے گی ٹھیک mm ہے -hmm. نا اسی طرح بالکل آپ اگر اس کو بے حیائی کے فروغ کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں سیکس ایجوکیشن کو یا آپ جو ہے اپنی ہم جنس پرستی کے فروغ کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو لازمی سی بات ہے پھر علماء کرام اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں علماء کرام کو ایجوکیشن کی سخت مخالفت کرتے ہیں کیونکہ شریعت نے اس کو منع کیا جنسی تعلیم کے مخالف نہیں ہے جنسی تعلیم کے مخالف نہیں ہے جو انسان کی ضروریات سے متعلق چیزیں ہیں اس سے متعلق معلومات ہے آگاہی ہے اس کی بلوغت سے متعلق ہے عورت کے لیے اس کی بلوغت سے متعلق مسائل ہیں اس کے مط... اس سے مط... اس کے کوئی مخالف دین اسلام مکمل طور پر اور تفصیلی طور پر جنسی رہنمائی کرتا ہے یا پھر صرف کچھ بالکل موٹے موٹے اصول ہے بالکل نہیں ایسی بات نہیں انسان کو تفصیلی طور پر بھی رہنمائی کرتا ہے کہ مرد کا عورت کے ساتھ تعلق کیسا ہونا چاہیے عورت کا مرد کے ساتھ تعلق کیسا ہونا چاہیے شوہر اور بیوی کے درمیان تعلقات کی وضاحت بالکل ہوتی ہے اس کی بالکل اسلام نے باؤنڈریز قائم کی ہیں آپ جانتے ہیں کہ شریعت نے بتایا ہے کہ عورت کے پاس جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہاں فاتو ہر سکوں کی تفصیل کے اندر جواب پڑھتے ہیں کہ کس طرح اسے صحبت کی جا سکتی ہے کس طرح کرنے کی ممانعت ہے تو بالکل اسلام جو ہے وہ جو جنسی تعلیم ہے اس کو ایک مہذب ماحول کے اندر مہیا کرنے کا روادار ہے کہ ایک استاذ اپنے شاگرد کو بتائے استانی اپنی شاگردہ کو بتائے اسی طرح گھر کے اندر والدین اپنے بچوں کو بتائیں بالکل آج کل کے دور میں بہت ضرورت ہے بچوں کو بھی اس بات کے اوپر آگاہ کرنے کی کہ بچوں کو جو ہے وہ بتایا جائے کہ بچ... آپ کو جو ہے کوئی آدمی کسی غلط جگہ ٹچ نہ کرے کوئی آدمی آپ کو اگر کسی طرح غلط جگہ ابیوز کر رہا ہے تو اس کو روکنے کی آپ کو جو ہے کوشش کرنی چاہیے بہت اچھی اصطلاح ہے آج کل آپ جانتے ہیں گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ بچوں کو سکھانی چاہیے سلام. آپ جانتے ہیں کہ جو ہمارے یہاں بہت سے پڑھے لکھے گھرانے ہیں انہوں نے یہ باقاعدہ سلسلہ شروع کیا ہوا ہے اور کچھ اسکولوں میں باقاعدہ یہ سلسلہ شروع ہوا ہوا ہے کہ بچوں کو بتایا جاتا ہے کہ کون سا گڈ ٹچ ہے کون سا بیڈ ٹچ ہے آپ کو کوئی بھی آدمی ٹچ کر رہا ہے تو کس جگہ ٹچ کر رہا ہے تو وہ گڈ ٹچ ہے ہاتھ پہ کر رہا ہے چہرے پہ کر رہا ہے تو چلو ٹھیک ہے گڈ ٹچ ہے لیکن اگر وہ آپ کے باڈی پارٹس میں کسی جسم کی ایسی جگہ پر پہ ٹچ کر رہا ہے تو یہ بیڈ ٹچ اس کو سکھانا چاہیے یہ ہے جو بہت سے بچے ہوتے ہیں مغربی اداروں میں پڑھتے ہیں یا پھر باہر جا کر پڑھتے ہیں تو ان کو ہم جو ہے نا کیسے بچا سکتے ہیں باہر ملکوں میں یہ مسائل زیادہ ہیں الحمدللہ پاکستان میں یہ مسائل کم ہیں وہ اس وجہ سے کہ یہاں پہ کو ایجوکیشن میں تو یہ مسائل ہوتے ہیں پیش آتے ہیں لیکن باقی اس کے علاوہ جو سپریٹ ایڈوکیشن ادارے ہیں گرلز کالج الگ ہے بوائز کالج الگ ہے تو وہاں کسی حد تک یہ مسائل جو ہے وہ کم پیش آتے ہیں لیکن باہر ملکوں میں یہ مسئلہ اس وجہ سے بھی زیادہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے بذات خود سیکس ایڈوکیشن دیتی ہے تو آپ جانتے ہیں آج کل ایک فتنا کے ایک طرح سے بہت بڑا جو ہے وہ مسئلہ ہے ایل جی بی کیو کے حوالے سے جی باقاعدہ ایک کمپین چل رہی ہے اس کی اور اس کے اندر باقاعدہ بچوں کو اتنی زیادہ ذہنی اور فکری آزادی دی جا رہی ہے اور ان کو یہ سکھایا جا رہا ہے کہ بھائی آپ نے جو ہے اپنے شریعت کی دین کی اپنے ماں باپ کے جو ہے کسی بھی اقدار کی کوئی رعایت کوئی مروت نہیں کرنی جو آپ کے دل میں آ رہا ہے آپ وہ کریں بچہ ہے معصوم سا اس کو اچھے برے کی تمیز نہیں ہے کیا وہ چھری ہاتھ میں پکڑ لے گا تو آپ اس کو پکڑنے دیں گے کیا وہ آگ پر انگلی رکھے گا تو آپ کیا اس کو لگانے دیں گے نہیں لگانے دیں گے نا لازمی سی بات ہے آپ یہی سمجھتے ہیں کہ بچہ اگر کھڑکی سے کود رہا ہے چھٹی منزل سے دسویں منزل سے تو کیا آپ کودنے دیں گے کیونکہ بچے کا دل چاہ رہا ہے نہیں کودنے دیں گے تو اسی طرح بچے کو اس طرح کے معاملات کے اندر مکمل آزادی دے دینا اور ان کو یہ کہنا ہے کہ آپ جو ہیں جنسی طور پہ آزاد ہیں آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو اسٹریٹ رکھیں یعنی آپ کسی عورت کی طرف ہی مائل ہوں آپ چاہیں تو کسی مرد کی طرف بھی مائل ہو سکتے ہیں جیسے کہ کانسیپٹ ہے لیزبین گیز اور بائی سیکسول جو ایل جی بی ٹی کیو کا پورا فل فارم ہے پورا فل فارم یہی ہے کہ آپ کو لیزبین ہونے کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ اگر آپ ایک عورت ہیں اور آپ کو عورت سے ہی محبت ہو جاتی ہے آپ عورت کو ہی اپنی بیوی بنانا چاہتے ہیں عورت کے ساتھ ہی ساری زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی آزادی ہے عقلی طور پر اس میں کوئی حرج ہے عقلی طور پر بھی یہ محال ہے یہ تو انسانی فطرت کے عقل کے اور ہر چیز کے خلاف انسان کی عقل جو ہے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے بھی جب اللہ تعالیٰ نے جنت میں بی بی حوا ہی کو ان کے لیے رکھا اور فرمایا قرآن کے اندر ہم نے ہر چیز کو جوڑے جوڑے پیدا کیا تو آپ دیکھیں انسان ہی نہیں حتیٰ کہ جو نباتات ہیں ان کے اندر بھی جوڑے جوڑے ہوتے ہیں آپ کی ہاں جو فارمنگ کرنے والے لوگ ہیں یا جو ایگریکلچر لوگ ہیں آپ ان سے پوچھیں وہ کہتے ہیں کہ مرد بھی ٹری ہوتے ہیں ٹری کے اندر بھی جو ہے وہ جنس ہوتی ہیں کچھ نر ہوتے ہیں کچھ مادہ ہوتے ہیں جانوروں کے اندر بھی آپ نے کبھی یہ نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک جانور ایک بکرا دوسرے بکرے کے ساتھ جو ہے وہ گھوم رہا ہے بکرا بکری کے ساتھ ہی ہوتا ہے ہر چیز کو اللہ تعالی نے جوڑے جوڑے پیدا کیا ہے انسانی فطرت کا تقاضا یہ ہے اور جانوروں کے اندر بھی جوڑے جوڑے ہوتے ہیں نباتات کے اندر پھل پھول پودے ان کے اندر بھی جوڑے جوڑے ہوتے ہیں ان کے درختوں کے اندر بھی کچھ نر درخت ہوتے ہیں کچھ مادرا درخت ہوتے ہیں اور ان کے ملاپ سے ہی جو ہے ان کی افضائش نسل ہوتی ہے ان کی جو ہے وہ آگے چیزیں چلتی ہیں اسی طرح اسی طرح سائنسدان یہ کہہ رہے ہیں کہ جمادات کے اندر پتھروں کے اندر بھی جوڑے جوڑے ہوتے ہیں اور پتھروں کے اندر بھی جو ہے اسی طرح کچھ پتھر جو ہیں وہ مذکر ہوتے ہیں کچھ مدنس ہوتے ہیں تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہم نے خلقنا زوجین زوج ہی نہیں ہم بالکل زوج ہم نے ہر چیز کو زوجین پیدا کیا دوسری بات یہ سمجھیں کہ اگر آپ جوڑے جوڑے کو نہیں لیتے آپ کہتے ہیں کہ ایک مرد بھی مرد کے ساتھ لے سکتا ہے ایک عورت بھی اور ایک عورت کے ساتھ رہ سکتی ہے تو کیا یہ چیز دنیا کی بقا کے لیے ریلائبل ہے کیا دنیا اس طرح رہ سکتی ہے نہیں رہ سکتی لازمی سی بات ہے کہ جب مرد مرد کے ساتھ رہے گا یا عورت عورت کے ساتھ رہے گی تو افزائش کا دروازہ تو بند ہو گیا چیپٹر کلوز ہو گیا تو یہ چیز ایسی ہے ہی نہیں کہ جس کے اوپر دنیا ریلائی کر سکے یعنی اگر مثال کے طور پہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز صحیح ہے اور سو فیصد لوگ ایسے ہو جاتے ہیں تو ایک نسل کے بعد دنیا ختم ہو جائے گی تو دنیا کی بقا کا دار و مدار ہی اس کے اوپر ہے کہ انسان بالکل سٹریٹ ہو یعنی اللہ تعالیٰ نے جس نظام فطرت کے اوپر انسان کو پیدا کیا ہے انسان اسی فطرت کے اوپر رہے اور اس فطرت کو تبدیل نہ کرے ولند رسول اللہ تبدیلہ ولند رسول اللہ تحویلہ کہ اللہ کی سنت کو نہ تبدیل کرنے کی کوشش کرے اور نہ ہی اللہ کی سنت کے اندر کسی قسم کی ٹیڑھ کی اور کجربی اختیار کرنے کی کوشش کرے مفتی صاحب جب یہ جو عورت ہوتی ہے اس کی آواز کا بھی پردہ ہوتا ہے اور چہرے کا بھی پردہ ہوتا ہے دیکھیں چہرے کے پردے کا تو شریعت نے حکم دیا آنکھیں بھی شامل ہیں چہرے میں ہاں چہرے کے اندر مکمل انسان کی آنکھیں شامل ہیں لیکن آنکھوں کو کھولنے کی اس وجہ سے اجازت ہے کہ عورت کو دیکھنا بھی تو ہے تو یہی جی وجہ ہے کہ علماء فرماتے ہیں کہ آنکھیں کھولنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ لائنر مسکارا اور بڑی خوبصورت آنکھیں دکھا رہی ہے آنکھیں کھولنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو جو ہے نظر آجائے سامنے اسے کپڑا نہ ہو تاکہ وہ آرام سے دیکھ سکے آپ جانتے ہیں قرآن کی ایک آیت ہے کہ یدنینا علیہن من جلابی بہن یدنینا علیہن من جلابی بہن اس کی تفسیر میں تفسیر ابن عباس میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ایک موقع کے اوپر اس کی تفسیر کی اور عملاً تفسیر کر کے تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی نے اس آیت کو پڑھا اور ایک چادر منگائی اور چادر پوری اپنے جسم پر گھما لی لپیٹ لی اور صرف ایک آنکھ کی جگہ کھول دی اور فرمایا کہ اس آیت کی تفصیل یہ ہے کہ ایک عورت جو ہے اپنے جسم کو اس طرح اپنے اوپر لپیٹے دیکھیں عورت کا جسم اور سطر دو الگ الگ چیزیں ہیں بہت سے لوگ اس میں بھی فرق نہیں کرتے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عورت کا جسم اور سطر ایک ہی چیز ہے وہ کہتے ہیں مکمل عورت سطر ہے نہیں عورت کے جسم کا مکمل سر سے لے کے پاؤں تک حصہ سطر ہے سوائے تین آزا کے اس کا چہرہ سطر میں داخل نہیں ہے اس کے ہاتھ سطر میں داخل نہیں ہے اس کے پیر سطر میں داخل نہیں ہے <تصفح> یہ تین چیزیں سطر میں داخل نہیں ہیں یہی وجہ ہے کہ ان تین اعضاء کو وہ اپنے محرم اور اپنے شوہر دونوں کے سامنے کھول سکتے ہیں <تصفح> محرمات کے سامنے بھی اپنا چہرہ اپنے ہاتھ پاؤں وغیرہ اور اسی طرح عورت عورت کے سامنے بھی یہ سب چیزیں کھول سکتی ہے لیکن عورت کے چہرے کا حکم الگ ہے یہ حجاب کی آیات ہے اور حجاب کا حکم صرف چہرے کے ساتھ خاص ہے اور وہ اس طرح سے ہے کہ عورت نا محرموں کے سامنے جو ہے وہ اپنے چہرے کو کھلا رکھے نہ جائے اور آپ جانتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے ان کے اندر تو اس پر باقاعدہ اجماع ہو گیا چہرے کے حجاب کے اوپر تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتیں جو ہے وہ اس طرح جلباب لے لیا کرتی تھیں کہ جس کے اندر کہتے ہیں باقاعدہ سامنے جو ہے وہ ایک جس کو وہ کہتے ہیں نا گھونگھٹ لینا اس طرح لے لیا کرتی تھی کبھی کوئی مرد سامنے آیا کرتا تھا رضی اللہ تعالیٰ نے بارے میں آتا ہے کہ حج کے موقع کے اوپر ان کو اسی طرح دیکھا گیا کہ جب کوئی مرد ان کے سامنے آتا تو وہ اپنے چہرے کے اوپر گھومٹ لے لیا کرتی تھی اور جب وہ چلے جاتا تو وہ اٹھا لیا کرتی تو یہ دستور میں پہلے سے تھا لیکن باقاعدہ عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں پھر چہرے کے اوپر پردے کے اوپر کیونکہ بہت سارے مسائل ایسے ہیں جس کے اوپر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فخی اعتبار سے ان پر صحابہ کرام کا اجماع کرایا تھا کہ بعد کے زمانے کے لیے مسائل نہ ہوں تو یہ بھی ان مسائل میں سے ہے